watching Kashif Times. मैं काशिफ जैदी, आप देख रहे हैं काशिफ टाइम्स। मैं इस वक्त खड़ा हूँ प्लॉट नंबर 3 में, गेट नंबर 5 में, और यहाँ पर मुहिबान आले रसूल की तरफ से एक जुलूस निकाला गया है जिसमें जो तबरुकात हैं, जिसमें अली असगर का झूला निकला है, इमाम हुसैन की शबी का ताबूत निकला है, जुलझना निकला था, मौला अब्बास का अलम निकला है। हमारे साथ मौलाना साहब हैं जो कि तकरीर कर रहे थे। उन्होंने हिंदुस्तान की के ऊपर शेर कहा था, बहुत अच्छा शेर लगा था मुझे, और मैं चाहूँगा मौलाना साहब से कि वो तकरीर के जो जुमले हैं वो वापस दोहराएं, हमारे चैनल पे बताएं कि जो उन्होंने जुमले दोहराए थे वो मेरे चैनल पे थोड़ा बताइए मौलाना साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। आज यहाँ मुंबई मलाड में हज़ारों का मजमा अंजुमन मुहिबान आले रसूल का जो अशरा चल रहा था, जिसको मैं ख़िताब कर रहा था, उसके आज आखिरी मजलिस। उस मजलिस में मैंने कहा कि हम हिंदुस्तान को सलाम करते हैं। जहाँ चाहो मजलिस करो, जहाँ चाहो मातम करो, जहाँ चाहो जुलूस निकालो, जहाँ चाहो सबीलें लगाओ, सबसे अच्छा सबसे बढ़िया अपना हिंदुस्तान है। बस एक मुल्क ऐसा है सारे जहान में जिसकी सना मिलेगी हमें हर ज़बान में, जिन खूबियों का नाम नहीं आसमान में, वो खूबियाँ तमाम है हिंदुस्तान में। आवाज़ या हुसैन की सारी फ़िज़ा में है, मातम की घन गरज इसी आबो हवा में है। फैसल जो बादशाह था कातिल उसूल का, फूलों के रास्ते में था कांटा बबूल का। दुश्मन था वो रसूल का आले रसूल का, पूछो कि क्यों गिरा दिया रोज़ा बतूल का। इतनी जगह नहीं है सऊदी जहान में जितने इमाम बाड़े हैं हिंदुस्तान में। इसी हिंदुस्तान में अब वक्त नहीं है, हम लोगों की खिदमत है हिंदुस्तान और इमाम हुसैन पर। कितने हुसैनी पंडित हैं इसी हिंदुस्तान में, और हमारे हिंदुओं की अंजुमन है, हिंदू भाइयों की। भारत में अंजुमन भी अहले हुनूद की, कायल जो आज तक है सलाम दुरूद की। रोकर हंसी उड़ाती है शाह सऊद की, बिदात अरब में हो गया मातम हुसैन का। भारत की आबरू है मुहर्रम हुसैन का। हद से बहुत करीब था कोहे हिमालया, दिल वाले फिर बनाते समंदर में रास्ता। छिड़ता अगर ये साहिल गंगा पे मारका, और शामी लहीं घर न छुपाते ये वाक़या। उठता धुआं यजीद के दरबार आम में, भारत के वीर आग लगा देते शाम में। कैसे कैसे हिंदुस्तान के बारे में लोगों ने शेर कहा है कि लकड़ी जमा करेंगे न घर को जलाएंगे, बिनते नबी हम न तेरा दिल दुखाएंगे, भूखे रहेंगे पर तेरी नज़रें दिलाएंगे, हिंदू हैं पर हुसैन पे आंसू बहाएंगे। बीबी ये सऊदिया नहीं हिंदुस्तान है, शायद इसीलिए मेरा भारत महान है। एक तूफ़ान तशनगी का सहारा हुसैन है, हम लोग कश्तियाँ हैं किनारा हुसैन है। अल्लाह के रसूल को प्यारा हुसैन है, हिंदू भी कह रहा है हमारा हुसैन है। मकसद है कितना देखिए मोहकम हुसैन का, घर है अमीर शाम का मातम हुसैन का। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है कि हम हिंदुस्तान को जितनी बार सलाम करें वो कम है, जितनी आज़ादी से हम आज़ादारी हुसैन कर रहे हैं। हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट का भी सपोर्ट होता है, यहाँ पे हमारा प्रशासन का भी सपोर्ट होता है। और अभी मैंने तकरीर में 2-3 बातें कहीं हज़ारों के मजमे में, तबीयत खुश हो गई कि जो एक अपना नहीं है, हालांकि जो हुसैन का है वो अपना है। भी मैंने कहा बताइए वो टैक्सी वाला ताबूत जो है ला रहा है, उसको अगर पैसा दिया जा रहा है तो कह रहे हम आपसे नहीं लेंगे, जिनका काम है हम उन्हीं से लेंगे। तो ऐसे कितने हिंदुस्तान में वाक़यात है। सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी साहब जो इंडिया टीम के विकेट कीपर रहे, और हमने जब उनके यहाँ पे बेंगलोर में उनका आशरा पढ़ा तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाया कि कुवैत में हम थे और वहाँ से फिर दिल हुआ कि हम जो है ज़ियारत पे जाएं। सारी बातें बड़ी लंबी हैं, तो खैर इनको जब परमिशन मिली और जब ये पहुँचे तो एक सरदार जी बोले किरमानी तुम जाओगे ज़ियारत पे ज़रूर, लेकिन मेरे पैसे से जाओगे। कहा कि ये नहीं हो सकता, ज़ियारत पे मैं जाऊँगा अपने पैसे से। तो कहने लगे किरमानी एक ही जुमला कहूँगा, आज मैं जिस कुर्सी पे बैठा हूँ, जो मैं ज़िंदा हूँ, ये हुसैन बाबा ही का सदका है कि आज जो है हम यहाँ पर हैं। ऐसे ही अभी पंजाब में आप देखिए
ایک سردار جی ہے، ہم لوگوں کے سامنے کی بات ہے، مشہد علی صاحب کے روزے پہ جس وقت دو گورنر وہاں پہنچے، سبط رضوی صاحب اور ڈاکٹر کے آر کدوئی صاحب گورنر ہریانہ، گورنر جھارکھنڈ سبط رضوی صاحب تھے، تو دو گورنر جب پہنچے وہاں پہ بہت بڑا پروگرام ہوا مشہد علی صاحب کے سمانہ میں پنجاب میں روزے پہ. تو آزاد حسنین زیدی صاحب ہمارے بڑے بھائی اس وقت ہریانہ گورنر کے پیارو تھے، تو سارا پروگرام جو ہے انہوں نے کیا. تو جس وقت وہاں پہ جنریٹر کا خرچہ، لائٹ کا خرچہ اور ساری چیزیں ہوئی، بڑا لمبا بل بنا، تو آدمی پریشان تھا کیا کریں. تو سردار جی بولے آپ اس کی چنتا مت کریں، پیسہ ہمیں نہیں چاہیے اور پیسہ چاہیے بھی. بولے یہ کون سی بات ہوئی؟ کہنے لگے کہ جو ہے ہم کو صرف کہاں 55-60 ہزار کا بل بنا تھا اس وقت. سردار جی بولے کہ جو ہے ہمیں صرف 500 روپے دیجیے، وہ بھی امامزادے کے مزار پہ رکھ دیجیے اور وہ پیسہ میں اٹھا لیتا ہوں. یہ ہم لوگوں کے آنکھوں کے سامنے کی بات ہے. سردار تھے اور ہاں، انہوں نے جو ہے کہا کہ 60-70 لاکھ روپیہ نہیں لیا، 60-70 ہزار روپے جو ان کا بنا تھا، 70 ہزار روپے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ پیسہ بہت پرانی بات ہے. بہت پرانی بات کا. اس سال اس وقت سبط رضوی صاحب بھی مرحوم زندہ تھے، وہ لوگ آئے تھے پروگرام میں. تو وہاں پہ جو ہے 60-70 ہزار بہت ہو تو انہوں نے سیدھا کہا کہ ہم جو ہے آج جو کچھ ہیں وہ انہی کی دین ہے. تو وہاں پہ انہوں نے صرف 500 روپے لیے اور بولے کہ سب کچھ جو دے رہے ہیں وہی دے رہے ہیں، اور یہ پیسہ میں اس لیے مزار پہ اٹھاؤں گا ان سے، اس کو میں خرچ نہیں کروں گا، وہ میں برکت کے لیے رکھوں گا. تو یہ ایسا عقیدہ ہندوستان میں مولانا حسین کے لیے ہے لوگوں کا. اور آج ہمارے بھائی عباس راجہ ہیں لدھیانہ پنجاب، اس وقت سمانہ جو ہے چیئرمین ہے مشہد علی صاحب کی درگاہ کے. تو 18-19 نومبر کو ایک پروگرام کر رہے ہیں، جا کے دیکھیے کتنی خدمت کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. ہم نے تمام ممبئی کے لوگوں سے، اور جہاں تک میری آواز جائے آپ لوگ زیادہ سے زیادہ تعداد میں وہاں پہنچیں. ناشتے سے لے کے کھانے سے لے کے ہر چیز کا انتظام انہوں نے کر رکھا ہے، اور بے لوز اس کا کوئی پیسہ نہیں ہے. بہت بڑا مجمع پہنچتا ہے، سارا انتظام اس وقت وہ دیکھ رہے ہیں. تو ہم ان کو بھی دعا کریں گے کہ اللہ انہیں سلامت رکھے. اور ابھی مجلس حسین میں نے ایک جملہ کہا کہ تعزیہ ہر شہر میں آج ہندوستان میں ہر جو ہے گاؤں میں، لیکن ایک سب نے پوچھا کہ یہ تعزیہ جو ہے آخر لے کے کہاں جاتے ہو؟ سب جواب دیے رہے ہیں کہ کربلا. ہم نے کہا کربلا میں رکھ کے چلے آتے ہو؟ تو جواب ملا نہیں، اسے دفن کر کے آتے ہیں. ہم نے کہا دفن کرنے والے کو تو لوگ قبرستان لے جاتے ہیں. کہنے لگے مولانا یاد رکھنا، جو جی کے مر جاتا ہے وہ قبرستان جاتا ہے، اور جو مر کے زندہ ہو جاتا ہے وہ کربلا جاتا ہے. تو اسی طریقے سے پیغام دیا. بڑی رونق تھی، پورے جو ہے ہر کونے کونے سے آج یہاں جلوس میں پبلک رہی، عشر مجالس کے آخری مجلس. اور ہم دعا کرتے ہیں کہ سال بھر اللہ سب کو پھر سلامت رکھے، آباد رکھے، خوشحال رکھے، اور پھر یہ دن آئے، پھر فرش ازاں بچھے، اور پھر جو ہے آپ لوگ مجلسوں میں شرکت کریں، اسی طریقے سے جلوس میں شرکت کریں. اور مولا حسین کے چاہنے والے یاد رکھیے گا، ہمارا ایک دعویٰ ہے کہ جو حسینی ہوگا وہ کبھی بھی آتنکوادی نہیں ہو سکتا. کربلا نے ہمیں جینے کا بھی جو ہے درس دیا ہے، کربلا نے ہمیں مرنے کا بھی سبق دیا ہے. جیا کیسے جاتا ہے اور مرا کیسے جاتا ہے. مجلس حسین میں بھی ایک جملہ میں نے کہا، آقا حسین کربلا کیوں گئے؟ کہ نانا کی شریعت بچانے کے لیے. تو شریعت تو مدینے میں رہ کے جب مولا حسن بچا سکتے ہیں، مولا علی بچا سکتے ہیں، تو مولا حسین بھی بچا سکتے تھے. کہنے لگے پھر کربلا کیوں گئے؟ ہم نے کہا مولا یہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم آسمان سے زمین پہ اس لیے آئے تھے تاکہ تمہیں جینا سکھا دیں، اور مدینے سے کربلا اس لیے گئے تھے تاکہ تمہیں مرنا سکھا دیں. جیا کیسے جاتا ہے اور مرا کیسے جاتا ہے. پھر ہم اتنا ہی کہیں گے، ہندوستان حسین کی خواہش کا نام ہے. اور ایک چیز یاد رکھیے گا، دو معصوم نے دو تمنا کیا ہے. ایک تمنا مولا علی نے کیا ہے، اور ایک تمنا جو ہے مولا حسین نے کیا ہے. علی کی تمنا کا نام ہے عباس، اور حسین کی تمنا کا نام ہے ہندوستان. وہ مجلس کرو. دیکھو یہاں پہ تمہیں اتنا بولنا ہے، یہاں پہ دیکھ رہو کتنے کیمرے لگے ماشاءاللہ سے. یہاں پہ ملاڈ ممبئی سے ایک میسج دنیا تک جائے، ہم اور ہیں اور ہیں. جہاں چاہو مجلس کرو، جہاں چاہو ماتم کرو، جہاں چاہو جلوس نکالو، جہاں چاہو سبیلے لگاؤ. کیوں؟ سب سے اچھا سب سے بڑھیا اپنا ہندوستان ہے، اپنا ہندوستان ہے. لوگوں جوانوں تمہاری بات کو میں سے پوری کر رہا ہوں. بس ایک ملک ایسا ہے سارے جہان میں جس کی سنا ملے گی ہمیں
वो खूबियां तमाम है हिंदुस्तान में। बस एक मुल्क ऐसा है सारे जहान में जिसकी सना मिलेगी हमें हर जबान में, जिन खूबियों का नाम नहीं आसमान में, वो खूबियां तमाम है हिंदुस्तान में। आवाज या हुसैन की सारी फिजा में है, मातम की घन गरज इसी आबो हवा में है, मातम की घन गरज इसी आबो हवा में है। अब एक बंद तुमने अपनी मर्जी से सुना, एक बंद मेरी मर्जी से सुनो, सच्चाई हो तो बोलना वरना खामोश रहना। भारत में अंजुमन भी है अहले हुनूद की, कायल जो आज तक है सलामो दुरूद की। भारत में अंजुमन भी है अहले हुनूद की, हिंदू भाइयों की अंजुमनें हैं हिंदुस्तान में। भारत में अंजुमन भी है अहले हुनूद की, कायल जो आज तक है सलामो दुरूद की। अब भी है वो हरीफ मिजाजे यहूद की, और रोकर हंसी उड़ाती है शाहे सऊद की, रोकर हंसी उड़ाती है शाहे सऊद की। बिदअत अरब में हो गया मातम हुसैन का, भारत की आबरू है मुहर्रम हुसैन का। हाय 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 हाय, हुसैनियत, यजीदियत, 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 नारा हैदर। मिलके सलवात पढ़ दे मोहम्मद। रखिएगा, धर्म पूछ के पानी नहीं पिलाता है, पानी नहीं पिलाता। दरिया कभी कौम देख के पानी नहीं पिलाता, दरिया कभी रंग और नस्ल देख के पानी नहीं पिलाता। भाई दरिया का काम क्या है? दरिया के पास जो जाएगा वो सैराब होगा। आका हुसैन के दरबार में जो आएगा खाली न जाएगा। आका हुसैन के दरबार में जो आएगा, ऐसे हाथ जोड़ना जब हर मजहब के लोग तुम्हें मौला हुसैन की बारगाह में मिले तो इनसे पूछना, मौलाना अगर दौलत के जोर पे आए होते, दौलत के जोर पे आए होते, जब दौलत खत्म हो जाती हम ना आते, हुकूमत के डर से हुकूमत गिर जाती हम ना आते, तलवार के जोर पाए होते, तलवार में दम न रह जाता हम ना आते। फिर याद रख लेना, दौलत का मजमा और है, मोहब्बत का मजमा और है। और क्या अपने अजीजों, दौलत का मजमा और है। ये मजलूमियत की कशिश है जो हमें खींच रही है और हम जो है खिंचते चले जा रहे हैं। और इन आने वालों ने जवाब और दिया, मौलाना सुनो, जब हम आका हुसैन की बारगाह में आते हैं तो हम खाली नहीं जाते, हम इनसे कुछ लेके जाते हैं। हमने कहा क्या मतलब? का इनकी तारीख हमने भी पढ़ रखी है। हमने कहा जल्दी से बताओ क्या तारीख पढ़ी है? का हमने इनकी तारीख ये पढ़ी है कि इनके दरबार से कभी कोई खाली नहीं गया, इनके दरबार में जो भी आया इनका बचपना हो, जवानी हुई, का इनकी तारीख ये पढ़ी। अगर राहिब आया तो पेसर ले गया, अगर फितरुस आया तो पर ले गया, अगर हुर आया तो मुकद्दर ले गया। यहाँ भी मेरी आवाज जा रही है, सुनिए। बिदअत अरब में हो गया मातम हुसैन का, ये भाई बिदअत अरब में हो गया मातम हुसैन का। जवानों से उठाओ, बिदअत अरब में हो गया मातम हुसैन का। भारत की आबरू है मुहर्रम हुसैन का, भारत की आबरू है मुहर्रम हुसैन का। फैसल जो बादशाह था कातिल उसूल का, फैसल जो अभी तक जो नहीं बोला, अगर इस पे नहीं बुलाया, इस बैत पे तो मैंने दरे ज़हरा से भीख नहीं मांगा। अब कोई जिद कर ले नहीं बोलना तो जिद का कोई इलाज नहीं है। फैसल जो बादशाह था कातिल उसूल का, फूलों के रास्ते में था काटा बबूल का, दुश्मन था वो रसूल का, आले रसूल का। पूछो कि क्यों गिरा दिया रौजा बतूल का, पूछो कि क्यों गिरा दिया रौजा बतूल का। इतनी जगह नहीं है सऊदी जहान में जितने इमाम बाले हैं हिंदुस्तान में।
تو دیدان گرامی جس کے بھی دل میں مولا حسین کی محبت، اللہ اکبر، یاد رکھ لینا کچھ چیزیں ایسی ہیں، بس میں بات تمام کر رہا ہوں نوجوانوں. آج وار عراق ایران کی تھی تو سردار جی نے اپنے پیسے سے ان کو بھیجا کہ نہیں ہم اپنا پیسہ، کہنے لگے کرمانی آج جس کرسی پہ میں بیٹھا ہوں یہ حسین بابا کا صدقہ ہے. بہت ساری مثالیں ہیں دیدان گرامی، لیکن ہر جگہ آپ دیکھ لیں کہیں پہ بھی آج جب محرم کا چاند نکلتا ہے ہر جگہ علم بھی نظر آتا ہے، تابوت بھی نظر آتا ہے، گہوارہ بھی نظر آتا ہے، اور جو ہے شبیہ ذوالجناح بھی نظر آتا ہے، ہر جگہ تعزیہ بھی نظر آتا ہے. ایک سوال میں کر رہا ہوں شاید کوئی بات ہو، اور دیدان گرامی سنیں جہاں جہاں بھی حضرات ہیں، تعزیہ ہر اسٹیٹ میں، ہر شہر میں، ہر گاؤں میں. کبھی آپ نے پوچھا کہ بھئیہ یہ جو تعزیہ اٹھا رہے ہو، کندھے پہ رکھ رہے ہو، کہاں لے جا رہے ہو؟ کہاں لے جا رہے ہو؟ کیا جواب ملے گا؟ بولیے. کربلا. کربلا میں ایسے ہی رکھ کے چلے آتے ہو؟ بولیے. کہیں دفن کر کے آتے ہیں؟ ہم نے جہاں والوں سے پوچھا، جس شہر والوں سے پوچھا، ہم نے جس اسٹیٹ کے لوگوں سے پوچھا، یہ جو تعزیہ کاندھے پہ رکھ رہے ہو کہاں لے جا رہے ہو؟ کہا کربلا. ایسے ہی رکھ کے چلے آتے ہو؟ کہا نہیں دفن کر کے آتے ہیں. ہم نے کہا بھئیہ دفن کرنے والے کو تو لوگ قبرستان لے جاتے ہیں. ہائے ہائے ہائے، یہ جملے کی اگر قدر یہاں نہیں ہوئی تو کہاں ہوگی؟ ہم نے کہا دفن کرنے والے کو تو لوگ قبرستان لے جاتے ہیں، تم کربلا کیوں لے جاتے ہو؟ تو سب نے ایک زبان ہو کے کہا مولانا یاد رکھ لینا جو جی کے مر جاتا ہے وہ قبرستان جاتا ہے، جو مر کے زندہ ہو جاتا ہے وہ کربلا جاتا ہے. ایک صلوات پڑھیں میری. اللہ اکبر. بہت احترام سے زیارت کرنا، دو صف بنا لے تاکہ زیارت میں کسی کو مشکل نہ ہو. خواجہ دارے آنسوؤں کے سائے میں غازی کے علم سے لپٹ کے دعائیں مانگتے رہنا. جزاکم ربکم خیر الجزا، جزاکم ربکم خیر الجزا. اب ذرا احساس کرو جہاں تک عزادار حسین ہیں، اللہ اکبر. ان سے گزارش کروں گا ذرا آپ لوگ بیچ میں راستہ دے دو سب بنا لے اور ایک زیارت درمیان سے گزرے تاکہ آپ لوگ جو ہے اطمینان سے زیارت کرے، اور جہاں تک عزادار موجود ہیں وہاں تک یہ سارے تبرکات لے جانا تاکہ لوگ آسانی سے زیارت کر لیں. اور میں جو پڑھ رہا ہوں احساس بھی کرتے چلنا، آنسوؤں کے سائے میں زیارت کرنا. جس کا علم تمہارے سامنے گیا ہے عزیزو، بس اتنا سن لو، لقب ہے غازی کا صدقہ سکینہ. نانا آوازوں کو روکو نہیں. صدقہ سکینہ نہیں پڑھنا. شام میں جب ایک اعلان ہوا شہداء کے سر آ رہے ہیں، ماتم کر سکو تو جوانوں کرنا. جب شام میں اعلان ہوا شہداء کے سر آ رہے ہیں، ایک اعلان ہوا علی اکبر کا سر آ رہا ہے. آوازوں کو مت روکو. اللہ اکبر. علی اکبر کا سر جیسے ہی آیا تو بیویوں نے کہا واہ محمدہ، واہ محمدہ. پرسہ پیش کرنا جوان بزرگوں قوم کی ماں بہنوں. جیسے ایک اعلان ہوا قاسم کا سر آ رہا ہے، بیویوں نے جانتے کیا کہا؟ آواز دیا واہ غربتہ، واہ غربتہ. ایک اعلان ہوا حسین کا سر آ رہا ہے تو سب بیویوں نے کہا واہ حسینہ، واہ حسینہ. لیکن جیسے ہی اعلان ہوا اب صدقہ سکینہ کا سر آ رہا ہے، اب علمدار حسینی کا سر آ رہا ہے. تو کسی بیوی نے نہ واہ محمدہ کہا، نہ واہ غربتہ کہا، نہ واہ علی کہا. کیا کہا پتا ہے؟ جیسے کہ عباس کے سر کو دیکھا تو ساری بیویوں نے کہا واہ جابا، واہ جابا. عباس میری چادر، عباس میرا پردہ، عباس میری چادر. جزاکم ربکم
جزاکم ربکم خیر الجزا. بہت احترام سے زیارت کرنا ماتمدار نوجوانوں. جزاکم ربکم خیر الجزا. اکبر کا جنازہ دیتے تھے صدا لگا ہے میرا کسی سے لگا تو لگا ہے میرا کسی سے لگا تو لبیک یا حسین لبیک